कंवर दिलशाद साहब, अमेंडमेंट्स हो गई इलेक्शन एक्ट 2017 में, अब सारी चीज़ें वाज़ेह हैं, सामने हैं। और एक जो हम देख रहे थे कि निगरान सेटअप को एम्पावर करने की बातें हो रही थी, तो उसमें कुछ महदूद इख्तियारात तो मिल गए हैं, लेकिन क्या ये महदूद इख्तियारात लामहदूद में तो नहीं तब्दील हो जाएंगे? नहीं, सबसे पहले बड़ी अहम बात यह है कि जो 54 जो उन्होंने इलेक्शन एक्ट में तरमीम की है, वो एक नॉर्मल रूटीन की तरमीम है। और मुझे बड़ी हैरानगी हुई है कि नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी और जो इंतखाबी इश्तहाद कमेटी बनी थी, जिसमें बड़े पाकिस्तान के बड़े सियासतदान, बड़े काबिल एहतराम सरदार अय्याज सादिक साहब उसके चेयरमैन थे, तो उनको चाहिए था कि जो इलेक्शन के मामलात की एक्सपर्ट की रूह को समझते हैं, तो उनको इनवाइट करना चाहिए था, उनको दिखाना चाहिए था ड्राफ्ट। हमें ही ड्राफ्ट दिखा देते तो हम उनको ये कह देते ना, इसमें 70% तो इस्लाह आज जो आपने की है, ये तो ऑलरेडी इलेक्शन एक्ट 2017 का हिस्सा है, इसमें आपने कौन सी नई बात शामिल कर दी। मुझे तो बड़ी हैरानगी हुई। अब प्रिजाइडिंग ऑफिसर, रिटर्निंग ऑफिसर, फार्म 15, फार्म 45, 46 कैसे तस्लीम होगा, कैसे जाएगा, रिटर्निंग ऑफिसर कैसे करेगा। वो तो पहले भी इसमें इलेक्शन एक्ट 2017 में लिखा हुआ था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने 2 बजे रात तक मुकम्मल हर सूरत में फार्म 45 रिटर्निंग ऑफिसर को पहुंचाना है, तो वो इसमें भी लिखा हुआ है। तो 70% तो वही इस्लाहत है जो उसको रिपीट कर दिया। तो ये तो बड़ी है ना एक बात, इसमें कोई खास अहम बात नहीं है इसके अंदर। जो 54 जो तरमीम की गई है, उसमें एक जो सबसे बड़ी अहम तरमीम जो आई है, वो आई है आपके जो केयर टेकर गवर्नमेंट निगरान वजीर आजम को जो इख्तियारात दिए गए हैं टेम्परेरी तौर पर, अबूरी तौर पर, वो ये है कि वो अब चूंकि पाकिस्तान एक इंतहाई माशी बदहाली की तरफ जा रहा है, तो खुदा का शुक्र है कि हम डिफॉल्ट होने से बच गए। और IMF ने पाकिस्तान पर बड़ा एहसान किया कि उन्होंने आपके तमाम जो है हुकूमत की जो भी तदाबीर थी वो तस्लीम कर ली। उसमें बहुत सी ऐसे पाइपलाइन हैं जो चंद महीने में, 3 महीने में, 4 महीने में उस पर पाया तकमील तक पहुंचाना है। तो उस पर केयर टेकर वजीर आजम को यह अख्तियार दे दिया गया है कि वो माशी मामलात पर जो पाइपलाइन में, लफ्ज़ इस्तेमाल में करो, जो पाइपलाइन में जो बाकायदा अंडर प्रोसेस है, उस पर आप अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए मंजूरी दे सकते हैं। और लेकिन एक बड़ी अहम बात उन्होंने ये लिखी है, इलेक्शन एक्ट 2000 जो हमारा इलेक्शन एक्ट 2017 का जो सेक्शन 230 में तरमीम की है, ये टेम्परेरी तरमीम है। इसका आइंदा जो इलेक्शन होंगे 5 साल बाद, उस पर इसका असर नहीं होगा। ये मौजूदा हालात में केयर टेकर वज़ीर आज़म को ये अबूरी इख्तियारात दिए गए। इसमें कोई ये बड़े हालात के मुताबिक होते हुए नागुज़ीर थे कि वज़ीर आज़म को इख्तियारात दिए जाए, तो ये इख्तियारात दे दिए गए। वो सिर्फ माशी तौर पर, माली तौर पर, फाइनेंशियल तौर पर इख्तियारात दिए गए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मुदाखलत करना, इलेक्शन शेड्यूल पर जो है उस पर अमल दरामद होने में किसी किस्म की कोई रुकावट डालना, वो वज़ीर आज़म के इख्तियार में नहीं है। इलेक्शन कमीशन खुद तमाम शेड्यूल जारी करेगा और इलेक्शन जो है उसका बाकायदा जो है वो जब भी अगर असेंबलियां डिसॉल्व होती हैं उसके शेड्यूल के मुताबिक वो जारी करेगा। अच्छा, तो यानी ये मैं अगर अखज़ करूं, कंवर दिलशाद साहब, अगर मैं मुश्तरका मफादात कौंसिल जिसका अगले हफ्ते इजलास हो रहा है, अगर उन्होंने ये फैसला कर लिया फिर मुश्तरका मफादात कौंसिल ने कि हमने डिजिटल मर्दम शुमारी का गजट नोटिफिकेशन आर्टिकल 51(3) के तहत कर दिया, तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उस नई डिजिटल मर्दम शुमारी की नोटिफिकेशन के बाद हल्का बंदिया कराने का मजाज होगा आईनी और कानूनी तौर पर। ठीक, और वो उसके लिए कुछ 4 से 6 माह लगने का, 4-6 माह लग जाएंगे। 4 से 6 माह इलेक्शन जो है वो मौखर हो सकते हैं फरवरी 2024 तक। लेकिन अगर वो गजट नोटिफिकेशन ना हुआ तो फिर इलेक्शन जो है या तो 8 अक्टूबर को हो जाएंगे, अगर 90 दिन के बीच में बात आई तो 7 नवंबर को इलेक्शन हो जाएंगे। ये इलेक्शन कमीशन ने अपनी अंदरूनी तैयारी कर ली है। आज मैं बताता हूँ आपको बड़ी अहम बात कि आज पंजाब गवर्नमेंट ने हुक्म जारी कर दिया है कि तमाम डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन को तो तकरीबन 7.5 लाख का अमला जो है
اس کی لسٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو پرووائڈ کر دی جائے. تو یہ سارے معاملات طے ہو رہے ہیں, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. چلیں اچھا جی بیرسٹر عامر صاحب, مخصوص ویسٹڈ انٹرسٹ کے لوگوں نے ابہام پیدا کرنے کے لیے عوام میں شکوک و شباب پیدا کر رہے ہیں. کنور صاحب سر جو ترامیم آپ فرما رہے ہیں کہ 70% آلریڈی تھیں, تو پھر ان میں ترامیم کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ اور پھر یہ جو پرانا بینک اکاؤنٹ نیا بینک اکاؤنٹ, اس سے کیا اخذ کیا جائے؟ کیوں اس پر اتنی بات ہو رہی ہے؟ اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اگر اس میں کوئی میں آوستے ہوں, جو ہمارا جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے حوالے سے جو سیکشن 230 میں جو اہم ترامیم کی گئی ہیں وہ عارضی بنیادوں پر کی ہے, وہ ہے, اس کو کہتے ہیں پروویژنل ہے. وہ اس کا مطلب یہ ہے کوئی زیادہ اس کی اہمیت نہیں ہے, اگلے الیکشن تک وہ ختم ہو جائے گا. اس میں ایک اور بڑی اہم بات ہے, پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں کیئر ٹیکر سسٹم جو ہے انہوں نے جاری کیا ہوا ہے. دنیا کے کسی ملک میں بھی کیئر ٹیکر سسٹم نہیں ہوتا, اس لیے کہ وہ کہیں آپ کے پاکستان اس ملک کے تمام حالات کو رک جاتے ہیں, ترقی یافتی کام رک جاتے ہیں, انٹرنیشنل معاہدے ختم ہو جاتے ہیں, ختم نہیں ہوتے, معطل ہو جاتے ہیں. اس سے بڑا نقصان ہوتا ہے, پاکستان بالکل مفروض ہو کے رہ جاتا ہے. سر ہمارے یہاں تو پرابلم یہ ہے نا کنور صاحب کہ سیٹنگ گورنمنٹ اگر الیکشن کروائے گی تو مانے گا ہی نہیں. اس کو اختیارات دے دیتے ہیں, اختیار دینے میں کوئی حرج نہیں. الیکشن میں ان کا کوئی کردار نہیں ہے, وہ الیکشن کو پوسٹ پون نہیں کر سکتے, وہ الیکشن کو ایکسٹینڈ نہیں کر سکتے. یہ سارے معاملات جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے کرتے ہیں, اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. وہ صرف اختیار ان کے معاشی طور پر ہے, یا کوئی ایڈمنسٹریٹو کا ہے, یا امن و ایمان کا صورتحال ہے. وہ کسی کو پروموٹ بھی نہیں کر سکتے. آپ یہ دیکھیں, وزیر اعظم پاکستان کسی کو پروموٹ نہیں دے سکتے, ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے الیکشن کمیشن کی اجازت کے بغیر. یہ سارے معاملات ایسے ہیں کہ چند انہوں نے شکیں دی ہیں کہ آپ اپنے انٹرنیشنل معاہدے کو جو انڈر پارٹ لائن ہے وہ کام کریں. اس میں کوئی تشویش کی بات نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں کنور دلشاد صاحب, یہ تمام سیاسی کنور دلشاد صاحب ایک چیز آپ سے جاننا چاہوں گا. جو جماعتیں ان کو کرے گی, 13 جماعتیں بیٹھ کے فیصلہ کرے گی, وہ سیاسی جماعت کرے گی, اس کا تو زہر ہے, اس کا تو جھکاؤ کسی جماعت کی طرف ہوگا جو جماعت اس کو لے کے آئے گی. لیکن چلیں اچھا مجھے ایک چیز اور بتائیں سر کنور دلشاد صاحب, ایک چیز 51 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری ہوئی ہے, لیکن 47.5 ارب روپے جو کہ الیکشن کمیشن کو درکار ہیں وہ یکمشت نہیں دیے جا سکتے. تو یہ کیا عجیب سی بات ہے, اور بالکل اینڈ تھوڑا سا رہ گیا وقت اب, اور اب ترقیاتی منصوبے اگر شروع ہوں گے تو کب پورے ہوں گے؟ کنور دلشاد صاحب جی کس کے بعد سوال کیا کر رہے ہیں آپ؟ سر 47.5 ارب روپیہ مانگا تھا الیکشن کمیشن نے, جو یکمشت ادائیگی نہیں کر سکتا. وزارت خزانہ نے واضح کہہ دیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے, لیکن 51 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری ہو گئی ہے ایم پی ایز ایم این ایز کے لیے. میں نے آپ سے بتایا نا آپ کو کہ یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوتی ہے وہ سارا اپنی جو پنجاب کی, میں آپ کو حوالات ہوں, پنجاب کی گورنمنٹ جو ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ, وہ ہر معاملے میں الیکشن کمیشن سے ہی مشاورت بھی کرتی ہے, اسے اپروول بھی لیتی ہے. اب پنجاب گورنمنٹ نے وہ تمام ترقیاتی کام جو سابقہ حکومت نے اپنی سیاسی مسلطوں کے تحت ان پر کام نہیں کیا تھا, انہوں نے 5-6 مہینے میں وہ تمام ترقیاتی کام انہوں نے مکمل کر دیے, جو کہ سابقہ حکومت کی ذمہ داری تھی ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے. تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے وفاقی حکومت کے بھی ایسے معاملات جو سامنے آئیں گے تو وہ اس کو ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے اس کو حل کر دے گی. 5-6 مہینے کی بات ہے, اس لیے ملک کو 5-6 مہینے کے لیے کسی کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑنا چاہیے کہ اختیار کوئی بھی نہیں ہے, وہ صرف اس پہ اپنے نام نہاد پرائم منسٹر ہے, کوئی اختیارات پاتا ہوں. تو یہ اختیارات دینا کوئی ایسی بھاشا کوئی بات غیر معمولی بات نہیں ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں, اب آپ پیچھے چل گئے, اب جنرل سر اگر غیر معمولی نہ ہوتی تو امینڈمنٹ کیوں کی جاتی؟ وہ بھی ایک قسم کا ٹیمپریری فیز ہی تھا نا, سارے کاموں کرتے چلے گئے, حالانکہ وہ بھی دیکھا جائے. میں ذرا عامر صاحب سے بھی اس پہ بات کرنا ان حالات کو دیکھتے ہوئے ہمیں اس پہ اپنے شک و شبہ نہیں کرنا چاہیے. جو بھی وزیر اعظم آئے گا وہ الیکشن کمیشن پاکستان کے حکم کے تابع ہوگا. ساری ذمہ داری الیکشن کمیشن پاکستان کی ہے. چلیں